Thank you.
پیرو سے جزا یہ خیال آیا کرے نہ لین پاؤں سے جدا غیب سے آئی ادا کا قصد ہے یہ آپ کا روز جگتے ہو میں نہ لین آؤ مصطفیٰ عرض کی محبوب نے اے خالق جن و بشر کیا سبب تھا عرش پر جب کے ہوا تو جلوگر حکم موسیٰ کو دیا تھا باب رہنا آئی دھر حکم ہے مجھ کو میں نہ لین آؤں عرش پر آئی ذرا اس بات پر بھی غور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں ہو تھے تم اور ہو وہ نبی تھے تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی پیغمبر تم ہمارے نور ہو بات کل کی بھولتے ہو خود چراغ تم ہو اے خدا نے you